दोस्तों, फरिश्ते अल्लाह ताला की ऐसी मखलूक हैं जो उसका पैगाम उसके मुंतखब करदा बंदों तक पहुंचाने का काम करते हैं। ये ऐसी मखलूक है जिसे आम आदमी नहीं देख सकता। यूं तो अल्लाह ताला ने बेशुमार फरिश्तों को पैदा किया है, मगर हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हजरत मिकाईल अलैहिस्सलाम फरिश्तों में आला दर्जे पर हैं। मगर दोस्तों, हम अपनी आज की वीडियो में हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के बारे में बात करेंगे कि ये कौन है, इनके जिम्मे काम क्या है, आपकी पैदाइश के पीछे कौन सा राज छुपा हुआ है। अल्लाह ताला ने हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के आंसुओं को गिरने से क्यों रोका हुआ है? अगर गलती से उनका आंसू जमीन पर गिर गया तो क्या होगा? दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मालूमाती है, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। इसराफील अलैहिस्सलाम वो फरिश्ते हैं जो दुनिया के खत्म होने और क़यामत शुरू होते वक्त सूर फूंकेंगे। रिवायात के मुताबिक ये अल्लाह के एक मुकर्रब फरिश्ते हैं जो सूर फूंकेंगे और उनके अहम फराइज खुदा का पैगाम दूसरे फरिश्तों तक पहुंचाना और जो दो फरिश्ते इंसान के रोजाना के अमाल के मुवक्किल हैं उनसे नामा अमाल दरियाफ्त करना है। इनके दूसरे उमूर जैसे असहाबे काहफ जो कि कई साल से सोए हुए थे उन्हें बेदार करना, जंगे बद्र में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मदद करना और मेराज तक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमराही। अल्लाह ताला के मुकर्रब फरिश्तों में से एक फरिश्ते हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम हैं। आप क़यामत के दिन अल्लाह ताला के हुक्म से सूर फूंकेंगे तो तमाम जिंदा लोग हलाक हो जाएंगे। आप फिर अल्लाह ताला के हुक्म से सूर फूंकेंगे तो तमाम लोग जिंदा होकर महशर के मैदान की तरफ दौड़ लगा देंगे। वहां उनके आमाल का हिसाब होगा। कुरान मजीद में हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम का नाम कहीं नहीं आया, अलबत्ता तबरी, गजाली वगैरह की कुतुब में हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के तफसीली हवालाजात लिखे हुए हैं। 4 मुकर्रब फरिश्तों में हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को सबसे पहले तख्लीक किया गया था। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने न सिर्फ सूर फूंकने के लिए पैदा किया बल्कि वो रूही के नाम से भी जाने जाते हैं, यानी जिंदगी अता करने वाला। मगर कैसे? जब पूरी दुनिया सर्दी की लपेट में होती है, जब दरख्तों से पत्ते झड़ जाते हैं, जानवर अपने बिलों के अंदर घुसकर इस धुंध और ठंड वाले मौसम का गुजर जाने का इंतजार करते हैं, तो उस वक्त हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को एक और जिम्मेदारी दी जाती है। मौसम बहार शुरू होते ही हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम जमीन पर एक नजर डालते हैं और आंखें बंद करके एक दुआ पढ़ते हैं। वो दुआ नर्म हवा की तरह जमीन में हर तरफ फैल जाती है और जमीन पर मौजूद हर चीज को एक नया रूप बख्शती है। ये दुआ उनको जगाती है जो सोए हुए होते हैं। ये दुआ फूलों को बाहर निकालती है, दरख्तों को एक बार फिर हरा भरा करती है, परिंदे चहचहाने लगते हैं और दुनिया में हर तरफ एक नई ताजगी का आगाज होता है। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम दुनिया के इस बदलते दौर को देखते हैं और अल्लाह के हुक्म से जमीन पर जिंदगी की एक नई रूह फूंक देते हैं और क़यामत के दिन तक ये ऐसा ही चलता रहेगा। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की पैदाइश पर अल्लाह ताला का एक बहुत बड़ा राज ये भी है कि अल्लाह ताला हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की हर एक सांस पर एक फरिश्ते को पैदा फरमाता है। ये फरिश्ते क़यामत तक अल्लाह ताला की हम्दो सना और तस्बीह बयान करते रहेंगे। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम हर रोज 3 मरतबा जहन्नम की तरफ देखते हैं। वहां वो जहन्नमियों के दर्दनाक अजाब का नजारा देखते हैं। इस अजाब को देखकर दुख और परेशानी से उनकी आंख से आंसू निकलते हैं। इन आंसुओं में दुनिया का तमाम गम छुपा होता है। अगर हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम की आंख से एक कतरा भी जमीन पर गिरा तो ये दुनिया हजरत नूह अलैहिस्सलाम के तूफान की तरह एक और तूफान का सामना करेगी जो जमीन पर मौजूद हर पहाड़ और हर इंसान को बहा कर ले जाएगा। मगर अल्लाह के हुक्म से वो आंसू जमीन पर नहीं गिरते, इसीलिए जमीन का तवाजुन बराबर है और यहाँ जिंदगी इसी तरह चल रही है। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम भी बाकी मखलूकात की तरह मौत की नींद सोएंगे। इंसानों की तख्लीक के बाद अल्लाह ताला ने सूर को पैदा फरमाया और इसे हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को सौंप दिया। तो अब हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम ने इस सूर को अपने मुंह में पकड़ा और अपनी नजर अल्लाह ताला के अर्श की तरफ कर ली। एक हदीस पाक में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, इस सूर के आगे ये जमीन और आसमान इंतहाई छोटे हैं, यानी ये तमाम जमीन और आसमान इस सूर में समा सकते हैं। जब हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर को फूंकेंगे तो न सिर्फ जिंदगी का इख्तिताम होगा बल्कि इसके बाद एक न खत्म होने वाली जिंदगी का आगाज होगा। दोस्तों, सूर इसराफील उस चीज का नाम है जिसके फूंकने से पूरी दुनिया जलजले की जद में आ जाएगी। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम के सूर फूंकने से ऐसा जलजला आएगा कि दूध पिलाने वाली माएं अपने बच्चों को दूध पिलाते हुए छोड़ देंगी। हामिला औरतों का हमल गिर जाएगा और हर तरफ चीखों पुकार का आलम होगा।
زلزلے کی شدت بڑھ جائے گی، تمام جانور اور انسان مرنا شروع ہو جائیں گے، یہاں تک کہ اس دنیا میں کوئی بھی زندہ نہیں بچے گا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حضرت اسرافیل علیہ السلام اپنی پیدائش کے وقت سے لے کر اب تک سور اپنے منہ میں رکھے ہوئے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حکم کے انتظار میں ہیں۔ جیسے ہی اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا وہ سور پھونک دیں گے۔ پہلا سور پھونکنے کے بعد ساری مخلوق مر جائے گی، اور جب دوسری دفعہ سور پھونکا جائے گا تو ساری مخلوق زندہ ہو جائے گی۔ دونوں سور پھونکنے کے درمیان کی مدت صرف اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام کی ذمہ داری سور پھونکنا ہے۔ یہ قیامت کے قریب ایک بار اللہ کے حکم سے سور پھونکیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت اسرافیل علیہ السلام کو جب سے سور پھونکنے کا کام دیا گیا ہے وہ تب سے تیار بیٹھے ہیں اور اس خوف سے عرش کے ارد گرد نظر دوڑا رہے ہیں کہ نظر جھپکنے سے پہلے حکم نہ دے دیا جائے۔ ان کی آنکھیں گویا چمکدار ستارہ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت اسرافیل علیہ السلام کے بارے میں فرماتے تھے، سینگ والا سور اپنے منہ میں رکھے ہوئے ہے، اس لیے وہ کیسے خوش رہ سکتا ہے۔ اپنی پیشانی جھکائے ہوئے اس بات کے منتظر ہیں کہ کب ان کو حکم ملے کہ سور پھونک دوں۔ اخبار رضی اللہ تعالی عنہ نے ذکر کیا، اے اللہ کے رسول، ہمیں کیا کہنا چاہیے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ تم کہو، حسبی اللہ ونعم الوکیل۔ یہودیوں کی روایات میں بھی ایک فرشتے کا نام کہیں سرافیم، کہیں سرافیل اور کہیں سرافین بتایا گیا ہے، لیکن یہودی نفخہ سور کے قائل نہیں ہیں۔ نفخہ سور کا عقیدہ مسلمانوں کے علاوہ مسیحیوں میں بھی پایا جاتا ہے۔ یہ خیال درست نہیں کہ یہود سور کے قائل نہیں ہیں، بلکہ یہ عقیدہ سناتن مذہب میں بھی پایا جاتا ہے، جس کو شنکھ اور شفار کہا جاتا ہے۔ شنکھ یا سنکھ بہت بڑی سیپ کو کہتے ہیں۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام جب سور پھونکیں گے اور ملک الموت لوگوں کی روحیں قبض کریں گے، اس دوران شیطان کی روح بھی قبض کی جائے گی اور اسے بھی اتنی تکلیف پہنچائی جائے گی جتنی روح قبض کرتے وقت دوسرے لوگوں کو تکلیف پہنچی ہوگی۔ ہر چیز ریزہ ریزہ ہو جائے گی، صرف اللہ کی ذات باقی رہے گی۔ اللہ تعالی حضرت اسرافیل علیہ السلام کو حکم دیں گے کہ بہت زور سے سور پھونکیں، مگر جب دوسری دفعہ سور پھونکا جائے گا تو تمام روحیں پرندوں کی طرح نکل کر اپنے جسمانی ڈھانچوں میں داخل ہو جائیں گی اور ان کا تعلق ہمیشہ اپنے جسموں کے ساتھ قائم ہو جائے گا۔ اس کے بعد جب دوبارہ سور پھونکا جائے گا تو زمین پھٹ جائے گی اور لوگ قبروں سے نکل آئیں گے۔ جب اللہ تعالی حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دیں گے تو اس کی تعمیل کریں گے، تب سب لوگ اور زمین و آسمان پر بسنے والی تمام مخلوقات ایک دم گھبرا اٹھیں گی۔ بہت دیر تک ایسا گھبراہٹ کا عالم رہے گا۔ قیامت کے دن سب لوگ اپنے رب کی طرف چل دیں گے۔ اس دن کافر کہیں گے کہ آج کا دن بہت بھاری ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ شہادت اور درمیان والی انگلی کو ملا کر ارشاد فرمایا کہ جس طرح یہ دونوں انگلیاں ایک دوسرے سے ملی ہوئی ہیں، بس سمجھیں کہ میں بھی قیامت کے ساتھ اسی طرح بھیجا گیا ہوں۔ یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قیامت کے درمیان کا وقت دنیا کے وجود سے لے کر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بعثت تک کے گزرے ہوئے زمانے کے مقابلے میں بہت کم ہے۔ حوض کوثر قیامت کے میدان میں ہوگا۔ حوض کوثر پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت جنت میں داخل ہونے سے قبل پانی پیے گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس حوض کے وسط میں تشریف فرما ہوں گے۔ حوض کوثر کا پانی دودھ سے زیادہ سفید، برف سے زیادہ ٹھنڈا، شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا۔ اس کی تہ کی مٹی مشک سے زیادہ خوشبودار ہوگی۔ جو اس کا پانی پی لے گا اسے کبھی پیاس نہ لگے گی۔ قیامت کے دن گرمی اپنے شباب پر ہوگی اور ہر آدمی کو بمشکل 2 قدم رکھنے کے لیے جگہ ملے گی، مگر اس سخت پریشانی کے وقت بھی 7 قسم کے افراد ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے رحمت کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا، اور اس دن اس کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا۔ ایک انصاف پسند بادشاہ، دوسرا وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی اللہ کی عبادت میں لگائی، تیسرا اللہ کا وہ نیک بندہ جس کا دل مسجد سے اٹکا ہوا ہو، یعنی وہ وقت پر نماز ادا کرتا ہو، چوتھا وہ شخص جو اللہ کے لیے محبت کرتا ہو اور اللہ ہی کے لیے دشمنی کرتا ہو، پانچواں شخص وہ ہے جسے خوبصورت لڑکی بدکاری کی دعوت دے تو وہ کہے کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، چھٹا شخص وہ ہے جو چپکے سے لوگوں کی مالی مدد کرے، اور ساتواں خوش نصیب شخص وہ ہے جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا ہو اور اللہ کے خوف سے اس کے آنسو بہہ گئے ہوں۔ احادیث میں مذکور ہے کہ میدان حشر میں طویل مدت تک بھوکے پیاسے، شدید گرمی
اور بدبودار پسینے میں شرابور لوگ تنگ آ کر انبیاء کرام علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوں گے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے حساب کتاب شروع کرنے کی سفارش کریں۔ تمام انبیاء کرام علیہ السلام سفارش کرنے سے انکار فرما دیں گے۔ آخر میں لوگ سید الانبیاء افضل البشر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوں گے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حساب کتاب شروع کرنے کی اللہ تعالیٰ سے سفارش فرمائیں گے۔ اسی کو شفاعت کبریٰ کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی عدالت قائم ہوگی۔ انسان کے ہاتھ، پاؤں اور دیگر اعضاء خود انسان کے اعمال کو بیان کریں گے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے متعدد مرتبہ قرآن پاک میں ذکر فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بغیر حساب کتاب کے جنت الفردوس میں بلند مقام عطا فرمائے، آمین۔